हल्का बंदियों का मरहला 30 नवंबर तक मुकम्मल हो जाएगा। इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर होंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा कहते हैं, मिलकर मुनसिफाना और शफाफ इलेक्शन यकीनी बनाएंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और निगरान वजीर आला पंजाब की जेर सदारत इजलास। इंतखाबात के लिए पंजाब हुकूमत की तैयारियों का तफसीली जायजा लिया गया। निगरान वजीर इत्तलात आमिर मीर की काबीना इजलास के बाद ब्रीफिंग। कहते हैं, पंजाब में 50,000 पोलिंग स्टेशन बनाए जाएंगे। पंजाब काबीना ने 4 माह के लिए 2076 अरब के बजट की मंजूरी दे दी। नवाज शरीफ की वतन वापसी के बाद MQM पाकिस्तान का नून लीग से बाज़ाबता राबता। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने शहबाज शरीफ से गुफ्तगू की। खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं, नवाज शरीफ से जल्द मुलाकात के लिए भी बात हुई। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में आम इंतखाबात की तारीख, इंतखाबी इत्तेहाद समेत दीगर उमूर ज़ेरे गौर आएंगे। नौ मई गंदे लोगों का काम था। पाक फौज के साथ हूं, कभी इनके खिलाफ एक जुमला नहीं कहा। जनरल आसिम मुनीर मेरे शहर की इज्जत और नदीम अंजुम हमारी आन बान शान है। सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद कहते हैं, रावलपिंडी के दोनों हलकों से इलेक्शन लड़ूंगा। लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच का लाल हवेली डी सील करने का हुक्म। साजी बुनियादी इंसानी हुकूक से मुतसादिम हो तो अदलिया जायजा ले सकती है। कानून साजों के मफाद को सामने रखकर कानून साजी जांचना पार्लियामेंट और जमहूरियत को नीचा दिखाने के मुतरादिफ है। नैब तरमीम केस में जस्टिस मंसूर अली शाह ने 27 सफ़ात पर मुश्तमिल इख्तलाफी नोट जारी कर दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह ने लिखा, सियासी जमातों के बरक्स अदालतों को अवामी हिमायत हासिल करने की जरूरत नहीं। अदालतों को आइन और कानून के मुताबिक फैसला करना चाहिए। अदलिया को इस वक्त तक तहम्मुल का मुजाहरा करना चाहिए जब तक आइनी हुदूद की खिलाफ वर्जी न हो। पार्लियामेंट जो कानून बना सकती है उसे वापस भी ले सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने 2-1 की अक्सरियत से नैब तरमीम को कलअदम करार दिया था। ऑडियो लीक्स केस में वफाकी हुकूमत को जवाब जमा कराने के लिए 1 माह की मोहलत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल को मामला वजीर आजम और काबीना के सामने रखने की हिदायत कर दी। जस्टिस बाबर सत्तार ने रिमार्क्स दिए। वजीर आजम हाउस, वजीर आजम, उनके खानदान और चीफ जस्टिस के खानदान की ऑडियोज लीक हुई। ऑडियो टेप के हवाले से मजाज अथॉरिटी कौन है ये नहीं हो सकता। दफ्तरों और चैम्बरों में हमारी गुफ्तगू रिकॉर्ड हो रही हो। अटॉर्नी जनरल की नजम मुसाकिब के खिलाफ कार्रवाई की मुखालफत। इन कैमरा समात की इस्तदा। अदालत ने समात 1 माह के लिए मुलतवी कर दी। इजरायली फौज ने अस्पतालों को निशाने पर रख लिया। 2 बड़े अस्पतालों के करीब बमबारी। अल कुद्स और अल शिफा अस्पतालों की इमारतें लरज़ उठी। हजारों फलस्तीनियों की अमाज का अल कुद्स अस्पताल खाली करने की धमकी। इजरायली फौज जनीन में दाखिल, इमारतों को मिसाइल से तबाह कर दिया। 4 फलस्तीनी शहीद। 24 घंटे में गजा पर 450 हमले। मजीद 300 फलस्तीनी शहीद। तादाद 8,000 से बढ़ गई। इजराइल ने जंगबंदी का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान के मुताबिक नेतन्याहू ने कहा, 7 अक्टूबर से पहले की पोजीशन पर वापसी नहीं हो सकती। अमरीका इसराइल या गजा में लड़ाका फौज भेजने का इरादा नहीं रखता। अमरीकी नायब सदर कैमला हैरिस का एक इंटरव्यू में कहना था, वाशिंगटन खत्ते में तनाज़ात को फैलने से रोकने पर तवज्जो दे रहा है। इसराइल को डिक्टेशन नहीं देते कि उसे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। इजराइल की फलस्तीन में नस्ल कुशी। गजा के अस्पतालों में नन्ही लाशों के अंबार। गम से निढाल एक फलस्तीनी इजरायली बमबारी में शहीद बेटे को चूमता रहा। सेहूनी बमबारी में शहीद बच्चों की तादाद 3300 से जायद हो गई। सेव द चिल्ड्रन तंजीम के मुताबिक गजा में 3 हफ्तों के दौरान शहीद होने वाले बच्चों की तादाद 4 साल में दुनिया भर के तनाज़ात में मारे गए बच्चों से ज्यादा है। पाकड़ की जेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। मुल्क की मुआशी और सियासी सूरत हाल का जायजा।
گیس کی قیمتوں میں اضافے سے متعلق ECC کے فیصلے کی توثیق کی جائے گی۔ بجلی صارفین پر 22 ارب 56 کروڑ روپے کا بوجھ ڈالنے کی تیاری۔ بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں نے کیپیسٹی چارجز اور یوز آف سسٹم چارجز کی مد میں وصولی کی اجازت مانگ لی۔ رواں مالی سال کی پہلی سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں درخواست دائر۔ نیپرا میں سماعت 14 نومبر کو ہوگی۔ غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو پاکستان چھوڑنے کے لیے دی گئی مہلت کل ختم ہو جائے گی۔ 31 اکتوبر کے بعد غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو نہ صرف ڈیپورٹ کیا جائے گا بلکہ ان کی جائیدادیں بھی ضبط کر لی جائیں گی۔ اب تک 92,000 سے زائد افغان شہری وطن واپس جا چکے ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے غیر ملکیوں کی وطن واپسی کا منصوبہ تمام غیر قانونی افراد پر لاگو ہوتا ہے۔ قانونی طور پر مقیم تمام غیر ملکی شہری اس پلان کے دائرہ کار سے باہر ہیں۔ ڈی آئی خان پولیس نے پی ٹی آئی رہنما کامران بنگش کو تحویل میں لے لیا۔ تفتیش کے لیے پشاور جیل سے ڈی آئی خان منتقل۔ کار سرکار میں مداخلت اور بغاوت کا کیس۔ اے ٹی سی کراچی نے پی ٹی آئی رہنما ارسلان تاج کے تاحیات وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ آئندہ سماعت پر گواہوں کو طلب کرتے ہوئے سماعت 14 نومبر تک ملتوی کر دی۔ سپریم کورٹ بار کے سالانہ انتخابات کے لیے پولنگ کل ہوگی۔ صدر کے لیے حامد خان گروپ کے میاں عبدالقدوس کا شہزاد شوکت سے مقابلہ، جبکہ سیکریٹری کے لیے سلمان منصور اور علی عمران سید مد مقابل ہیں۔ انتخابات میں حامد خان گروپ کی پوزیشن انتہائی مضبوط ہے۔ پولنگ کل صبح 8:30 بجے سے شام 5 بجے تک ہوگی۔ ملک میں 13 مختلف شہروں میں پولنگ اسٹیشن قائم کیے جائیں گے۔ بابر اعظم نے کوئی رابطہ نہیں کیا، ذکا اشرف نے خبروں کی تردید کر دی۔ کہا راشد لطیف کے بیان پر بہت افسوس ہوا، عہدہ سنبھالا تو ورلڈ کپ کی ٹیم منتخب ہو چکی تھی۔ اس ٹیم کی جیت کا کریڈٹ نجم سیٹھی لیتے رہے ہیں۔ پاکستان کرکٹ کی بہتری کے لیے جو فیصلے ضروری ہوئے ورلڈ کپ کے بعد کریں گے۔ چیئرمین پی سی بی مینجمنٹ کمیٹی ذکا اشرف کا AY نیوز کو انٹرویو۔ 5 مہینے تنخواہ نہ ملنے کی خبروں پر وضاحت کی کہ کھلاڑیوں نے سینٹرل کانٹریکٹ پر سائن نہیں کیے، اس لیے تنخواہ جاری نہیں ہوئی۔ گزشتہ مینجمنٹ نے ورلڈ کپ سے پہلے کھلاڑیوں کو لیگ کھیلنے کے لیے NOC دیے، جس کا نقصان ٹیم کو ہوا۔ میگا ایونٹ سے پہلے کھلاڑی انجری کا شکار ہوئے۔ ورلڈ کپ میں شری لنکا اور افغانستان کی ٹیمیں مد مقابل۔ شری لنکا کی بیٹنگ جاری۔ ورلڈ کپ کے تمام میچ دیکھیے اے اسپورٹس پر براہ راست۔ پاکستان ورلڈ کپ میں اپنا 7واں میچ کل بنگلہ دیش کے خلاف کھیلے گا۔ 4 میچوں میں مسلسل شکست کے بعد شاہینوں کے لیے جیت ضروری۔ قومی ٹیم کے ہیڈ کوچ گرانٹ بریڈبرن کہتے ہیں کوشش ہے اگلے تینوں میچ جیتیں۔ تمام کھلاڑی متحد اور ڈریسنگ روم کا ماحول بہترین ہے۔ ورلڈ کپ کے لیے 4 سال تیاری کی جاتی ہے۔ ورلڈ کپ کا ہر لمحہ پرجوش۔ باسط علی، کامران اکمل اور اظہر علی کے جاندار تجزیے، عادی کے چٹکلے اور مصطفیٰ چودھری کے مختلف روپ ڈالتے ہیں پروگرام میں جان۔ آج اداکار سلمان سعید بنیں گے مہمان۔ دیکھیے ہر لمحہ پرجوش روزانہ رات 11 بجے کی ہیڈ لائن کے بعد۔ ملک میں خصوصی انسداد پولیو مہم کا آغاز۔ چاروں صوبوں کے 31 اضلاع میں 1 کروڑ 8 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کا ہدف۔ پچھلے 6 ماہ سے ان کو جو ان کی بیماری کی شدت کی وجہ سے الیکٹرک شاک لگائے جا رہے تھے، وہ اتفاقاً گھر میں اکیلے تھے اور انہوں نے اپنی تکلیف اور اذیت کی وجہ سے باہر سیکیورٹی پہ تعینات جو گارڈ تھا اس سے بندوق لی اور اس سے
اپنے آپ کو انہوں نے شوٹ کر دی. مولانا طارق جمیل کے صاحبزادے عاصم جمیل گولی لگنے سے جان سے گئے. مولانا یوسف جمیل کہتے ہیں عاصم بچپن سے شدید ڈپریشن کا مریض تھا. علاج کی غرض سے پچھلے 6 ماہ سے بجلی کے جھٹکے دیے جا رہے تھے. اس نے گارڈ سے گن لے کر خود کو گولی ماری ہے. عاصم جمیل کی نماز جنازہ آج شام 7:30 بجے آبائی گاؤں رئیس آباد میں ادا کی جائے گی. کینیڈا کے صوبے برٹش کولمبیا میں ہردیپ سنگھ نجر کی یاد میں خالستان ریفرنڈم. 65,000 سکھوں نے آزاد خالستان کے حق میں ووٹ ڈالا. سکھ فار جسٹس کے رہنما گرپتونت سنگھ کہتے ہیں انڈیا کے ڈپلومیٹک مشن میں بیٹھے اہلکار سکھ قوم کے مجرم ہیں.